हुंजा की हसीन वादियों में जमा देने वाले सफ़र के दरमियान पांचों दोस्तों का सफ़र एक बेपनाह खूबसूरती की तलाश में था। लेकिन इस दफ़ा पहाड़ों ने ना सिर्फ अपना हुस्न दिखाया बल्कि अंधेरे में छुपी हुई मखलूक़ात से अपना पर्दा भी उठाया। जिन रास्तों पे वो मुस्कुरा के चले थे वही रास्ते उन्हें जिन्नात के बसेरे तक ले गए। ये कहानी 5 दोस्तों की है जो कि इस्लामाबाद के एक हॉस्टल में रहा करते थे। वो सब दोस्त एक ही जगह पर रहा करते थे और वो लोग एडवेंचर के भी बहुत शौकीन थे। वो महीने में एक बार ये ऊंचे और दिल फरेब पहाड़ों की तरफ घूमने के लिए निकल जाया करते थे। इनमें से एक दोस्त था जिसके पास गाड़ी थी और वो सभी दोस्त घूमने के लिए इसी की गाड़ी का इस्तेमाल करते थे। इनमें से एक दोस्त जिसका नाम फहद है, वो बताता है ये बात 2018 की है जब इनको कुछ दिनों के लिए ऑफ मिली थी। तो इन सभी दोस्तों ने प्लान बनाया कि क्यों ना इस दफ़ा वादी हुंजा की सैर कर आए और वहाँ जाके उसकी खूबसूरती भी देख आएं। सभी दोस्तों ने इस प्लान में अपनी रजामंदी जाहिर की और वो लोग टूर की तैयारी में लग पड़े। इन लोगों ने होटल का रेंट, खाने पीने और फ्यूल का खर्चा डिसाइड किया और ये लोग अपने सफ़र के लिए रवाना हो गए। इन लोगों ने सफ़र की शुरुआत सुबह के टाइम की और जब ये लोग वादी हुंजा के करीब पहुंचे तब तक इनको रात हो चुकी थी। जो लोग वादी हुंजा की सैर कर रहे हैं उन लोगों को पता ही होगा कि रात के टाइम इन सड़कों पर सफ़र करना कितना एडवेंचरस है। बहरहाल ये दोस्त मज़े में अपना सफ़र तय कर रहे थे और अब रात होने की वजह से सड़कें काफ़ी वीरान हो चुकी थी और बहुत देर बाद कोई दूसरी गाड़ी सड़क पर जाती हुई इनको नजर आती। ये सब दोस्त सफ़र मज़े करते हुए अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ रहे थे, लेकिन आगे इनके साथ कुछ ऐसा होने वाला था जिसका इनको ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था। अब होता कुछ यूं है, गाड़ी जो पहले बिल्कुल सही चल रही थी अब वो चलने में जोर लेने लगी। वो लोग पीछे भी चढ़ाइयाँ चढ़ के आए हुए थे लेकिन आगे का रास्ता भी वैसा ही चढ़ाइयों वाला ही था। जो दोस्त गाड़ी चला रहा था वो कोशिश कर रहा था गाड़ी को चलाने की, लेकिन गाड़ी पीक ही नहीं पकड़ रही थी। लेकिन वो गाड़ी को चलाता रहा ताकि ये लोग किसी आबादी वाले इलाके में पहुंचे, फिर इसको देखेंगे। फिर थोड़ा दूर जाने के बाद इनकी गाड़ी गर्म होने की वजह से बंद हो गई। वो गाड़ी को स्टार्ट कर रहा था लेकिन गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। वो लोग गाड़ी से नीचे उतरे, बोनट खोला तो उसमें से धुएं निकल रहे थे। जिस दोस्त की गाड़ी थी उसने गाड़ी की हालत देख के कहा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि गाड़ी का कुछ बड़ा नुकसान हो गया है। तो बाकी दोस्तों ने कहा कि अब क्या हो सकता है, तो वो कहने लगा कि जब तक कोई मैकेनिक इसको आगे ठीक नहीं करेगा तब तक कोई चारा नहीं। वो सब दोस्त मायूस हो गए रोड की एक साइड पे बैठ गए क्योंकि ना आसपास कोई आबादी थी और ना ही कोई गाड़ी थी जो इनके पास से गुजर के जा रही थी जिससे वो लिफ्ट लेके आगे आबादी में चले जाएं और वहां से मैकेनिक को बुला के अपनी गाड़ी ठीक करवा लें। और उस जगह अंधेरा इतना था कि साथ खड़ा बंदा भी नजर ना आए। उन्हें उस जगह पे बैठे काफी देर हो चुकी थी। वो लोग जिस जगह पे थे वहां पे एक तरफ पहाड़ की ढलान थी और दूसरी तरफ उसकी चढ़ाई। कुछ देर गुजरने के बाद उन्हें एक ऐसी आवाज आई जैसे कोई पहाड़ से नीचे उतर के उनकी तरफ आ रहा हो। उस जगह पे अंधेरा इतना था कि उन्हें कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। तो वो सब दोस्त अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन करके वहां पे देखने लगे लेकिन उन्हें तब भी कुछ नजर नहीं आया। फहद के दोस्त ने कहा कि कौन है वहां पर। तभी उन्हें कुछ अजीब किस्म की आवाज आने लगी। वो आवाज बहुत भारी थी, ऐसे लग रहा था जैसे कोई बड़ी उम्र का आदमी बात कर रहा हो, लेकिन इनको कुछ भी समझ नहीं आ रहा था वो कहना क्या चाहता है। फिर इन सभी दोस्तों ने अपने मोबाइल की रोशनी उस साइड पे की जिस तरफ से इनको आवाज आ रही थी। वो लोग डर भी रहे थे क्योंकि वो लोग जिस जगह पे थे उसको देखने से ऐसा महसूस हो रहा था जैसे ये जिन्नात का मस्कन है। फिर इन दोस्तों को नजर आया एक दरख्त के पीछे कोई खड़ा है जिसने शलवार कमीज पहनी हुई है। एक दोस्त ने पूछा कि कौन हो तुम। वो फिर उसी आवाज में बात करने लगा। रात के उस अंधेरे में उन्हें उस शख्स का चेहरा नजर नहीं आ रहा था। उन्हें बस ऐसा लग रहा था जैसे उस जगह पे कोई इंसान खड़ा हुआ है। इन लोगों ने लाइट उसके चेहरे की तरफ की तो वाकई वो एक इंसान था और वो ऐसे बात कर रहा था जैसे हकला के बात करते हैं। उस शख्स ने इशारों में इनको समझाया कि मैं यहाँ का मुकामी हूँ और मेरा घर ऊपर पहाड़ पे है। तो इन दोस्तों ने उस शख्स को बताया कि हमारी गाड़ी यहाँ ख़राब हो चुकी है और इसलिए हम इस सुनसान जगह पर फंस चुके हैं। वो लोग जिस इंसान से डर रहे थे शायद वो उनकी मदद के लिए ही आया था। वो शख्स इनकी गाड़ी देखकर कहने लगा कि अभी रात बहुत हो चुकी है, आप लोग मेरे घर आकर आराम कर लें और सुबह होते ही इस गाड़ी को मैकेनिक को चेक करवा दीजिएगा और यहाँ से ले जाइएगा। सभी दोस्तों ने आपस में बात की और ये फैसला किया कि अभी रात बहुत हो चुकी है और इस वक्त यहाँ पर रहना भी ठीक नहीं। तो वो लोग उस आदमी के साथ उसके घर जाने के लिए तैयार हो गए। वो आदमी आगे के चलता रहा और ये सब दोस्त उसके पीछे पीछे चलते रहे। ये लोग काफ़ी देर से उसके पीछे चल रहे थे और अब ये बहुत थक भी चुके थे। काफ़ी देर चलने के बाद वो पहाड़ की चोटी पे पहुंच गए जहाँ पे उनको एक पत्थर और लकड़ी से बना हुआ घर नजर आया। उस घर के 2 कमरे थे। एक कमरा आगे की तरफ था जो कि दरवाजे के बिल्कुल साथ ही आता था और एक कमरा घर की पिछली साइड पर था। वो सब दोस्त उस आदमी के साथ घर के अंदर चले गए और वो आदमी उनको घर के पहले कमरे में ले गया। उस शख्स ने इनको अपना सामान रखने और यहाँ पर आराम करने का कहा। उस जगह पर लाइट का कोई इंतजाम नहीं था और ना ही कमरे में कोई खिड़की बनी हुई थी।
ایسا لگتا تھا کبھی روشنی اس گھر میں آئی ہی نہ ہو۔ پھر جاتے وقت اس آدمی نے ان سب دوستوں سے ایک تلقین کی کہ بغیر ضرورت اس کمرے سے باہر نہ نکلیں اور گھر کے پچھلے والے کمرے میں نہ جائیں، اور یہ کہہ کر وہ آدمی یہاں سے چلا گیا۔ یہ سب دوست بھی بہت تھک چکے تھے تو وہ لیٹ کر آرام کرنے لگے اور آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ یہ گھر کافی عجیب ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے یہ پہلے کوئی گودام تھا جہاں پر کوئی سامان رکھا گیا تھا اور اب اسے کمرے میں تبدیل کر دیا ہے۔ وہ دوست ایسے ہی آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ ان میں سے ایک دوست کہنے لگا کہ شاید اب ہمیں سو جانا چاہیے، کیونکہ ہمیں صبح گاڑی بھی ٹھیک کروانی ہے اور اس میں بھی پتہ نہیں کتنا وقت لگ جائے۔ اس کے بعد یہ دوست کمرے میں سو گئے اور پھر تھوڑی دیر بعد فہد کی آنکھ کھلی اور اسے باتھ روم جانا تھا۔ وہ اٹھا اور کمرے سے باہر نکلا۔ اس گھر میں لائٹ کا کوئی بھی انتظام نہیں تھا تو وہ اپنا فون نکال کر اس نے ٹارچ آن کی اور باتھ روم میں گیا۔ وہ باتھ روم سے اپنے کمرے کی طرف جا ہی رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر گھر کے پیچھے والے کمرے میں پڑی اور اسے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کمرے کا دروازہ کھلا ہو۔ وہ تھوڑا پاس جا کے دیکھتا ہے تو اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی دو آنکھیں اسے دیکھ رہی ہوں۔ پہلے تو وہ یہ سب دیکھ کر ڈر گیا، پھر اس نے سوچا کہ شاید اس شخص کا کوئی اور مہمان بھی یہاں رہ رہا ہوگا، تو اس نے اس چیز کو اگنور کیا اور کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ فہد جس جگہ پر لیٹا ہوا تھا وہ جگہ دروازے کے بالکل سامنے تھی، تو وہ وہاں آ کر لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ اسے ایسا لگا کہ جیسے دروازہ کسی نے کھولا ہو۔ جب اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور دو لال رنگ کی آنکھیں ان سب دوستوں کو دیکھ رہی تھی۔ فہد یہ دیکھ کر بہت ڈر گیا اور اس نے زور سے چلایا۔ اس کی چیخ سن کر سب دوست اٹھ گئے اور اس سے پوچھنے لگے کہ کیا ہوا ہے۔ فہد بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا اور ڈرتے ہوئے بتا رہا تھا کہ جب اس کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ دروازے کے پیچھے سے ہمیں کوئی چیز دیکھ رہی تھی۔ وہ سب دوست بھی اس کی یہ بات سن کر ڈر گئے اور ان میں سے ایک نے کہا کہ ہمیں باہر جا کر دیکھنا چاہیے۔ پھر ان سب دوستوں نے اپنی ٹارچ آن کی اور باہر دیکھنے چلے گئے، لیکن ان کو کچھ بھی نہیں ملا۔ پھر فہد نے باقی دوستوں کو یہ بھی بتایا کہ جب وہ باتھ روم سے واپس آ رہا تھا تو اسے ایسا لگا جیسے پیچھے والے کمرے سے اسے کوئی دو آنکھیں دیکھ رہی ہوں، لیکن اس وقت اس نے سوچا کہ شاید کوئی اور مہمان نہ آیا ہو تو اس لیے وہ آرام سے لیٹ گیا۔ وہ سب دوست اس کمرے کو ایک بار چیک کرنے کے بارے میں بات کر رہے تھے اور ان کو اس بات کا بھی خیال آ رہا تھا کہ اس شخص نے ہمیں اس کمرے میں جانے سے منع کیا ہے۔ پھر انہوں نے سوچا کہ اگر کوئی وہاں پر رہ رہا ہوگا تو ہم ان سے ایک بار بات کر لیتے ہیں تاکہ ان لوگوں کو بھی ہمارے یہاں پر ہونے کا علم ہو جائے۔ جب وہ لوگ دروازے کے پاس پہنچے تو انہوں نے دروازے کو نوک کیا اور پوچھنے لگے کہ کیا کوئی ہے اندر، لیکن انہوں کو کوئی بھی آواز نہیں آئی۔ پھر انہوں نے ہلکا سا دروازے کو دھکا دیا تو وہ پورا کھل گیا۔ وہ لوگ موبائل کی روشنی سے اندر دیکھنے لگے لیکن اندر کوئی بھی نہیں تھا، وہ کمرہ پورا خالی تھا۔ یہ دیکھ کر فہد بھی حیران ہو گیا کہ اگر یہ کمرہ خالی ہے تو وہ آنکھیں کس کی تھیں۔ پھر سبھی دوست فہد سے کہنے لگے کہ شاید یہ تمہارا وہم ہے کیونکہ تم سفر کی وجہ سے کافی تھک چکے ہو۔ وہ لوگ واپس سے کمرے کے اندر آ کر بیٹھ گئے اور ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ انہیں دوسرے والے کمرے سے زوردار چیخوں کی آوازیں آنے لگی۔ وہ آوازیں ایسے تھی جیسے کہ بہت تیز غصے میں چیخ رہا ہو۔ یہ سب دوست ان آوازوں کو سن کر ڈر گئے اور انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ آوازیں آخر کس چیز کی ہیں، اور ان کے اندر اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ باہر جا کر اس جگہ کو دیکھ پائیں۔ وہ سب اپنی جگہ پر جم کر بیٹھے تھے۔ پھر اچانک سے انہیں اپنے کمرے کے باہر سے کسی کے بھاری قدموں کی آواز آنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ بھاری قدموں سے چلتے ہوئے ان کے دروازے کی طرف آ رہا ہو۔ پھر وہ آواز ان کے دروازے کے پاس آ کر رک گئی۔ یہ لوگ کمرے کے اندر جم کر بیٹھے تھے اور اپنے دل میں آیت الکرسی پڑھ رہے تھے۔ پھر وہ چیز جو ان کے دروازے کے باہر تھی اس نے زور زور سے اپنا ہاتھ دروازے پر مارنا شروع کر دیا۔ وہ اتنی زور سے اپنا ہاتھ دروازے پر مار رہی تھی کہ مانو ابھی اس دروازے کو توڑ دے، اور وہ چیز جو ان کے دروازے پر زور زور سے ہاتھ مار رہی تھی وہ ساتھ میں کچھ بول رہی تھی، اور اس کی آواز اتنی بھیانک تھی ایسا لگ رہا تھا جیسے جانور اور انسان ایک ساتھ بول رہے ہوں۔ یہ سب اندر ڈر کی حالت میں بیٹھے تھے اور اونچی آواز میں آیت الکرسی پڑھ رہے تھے اور اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ وہ اس مخلوق سے ان کی حفاظت کرے۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد وہ مخلوق جو دروازے پر ہاتھ مار رہی تھی اس نے اپنا ہاتھ مارنا بند کر دیا اور پھر ان بھاری قدموں سے وہ واپس دوسرے کمرے کی طرف جانے لگی۔ ان لوگوں کو تھوڑی راحت ملی کہ وہ چیز جو باہر تھی اب وہاں سے جا چکی ہے، لیکن جو کچھ یہ لوگ دیکھ چکے تھے اس کے بعد نیند ان کی آنکھوں سے جا چکی تھی۔ ان کی وہ پوری رات ایسے ہی خوف میں گزری اور ساری رات انہیں پیچھے والے کمرے سے کچھ نہ کچھ آوازیں آتی رہی۔ جب صبح ہوئی تو وہ آدمی جو رات کو ان کو یہاں چھوڑ کر گیا تھا وہ کسی بچے کے ساتھ ناشتہ لے کر یہاں پر آ گیا۔ اس آدمی نے باہر سے نوک کیا لیکن یہ دوست جو اندر بیٹھے تھے یہ ایسی جگہ پر تھے جہاں پر انہیں صبح ہونے کا بھی پتہ نہیں چلا۔ ان لوگوں نے اندر سے پوچھا کہ کون، تو اس آدمی نے باہر سے اپنا تعارف کروایا اور بتایا کہ میں وہی ہوں جو رات کو آپ کو یہاں چھوڑ کر گیا تھا۔ پھر جب ان لوگوں نے دروازہ کھولا تو وہ آدمی ان لوگوں کے ڈرے ہوئے چہرے دیکھ کر یہ سمجھ گیا کہ رات کو ان کے ساتھ کچھ ہوا ہے۔ پھر وہ ان سے پوچھنے لگا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے اور آپ اتنے ڈرے ہوئے کیوں ہو؟ تو ان سب دوستوں نے ساری رات میں ہونے والا معاملہ اس آدمی کو بتایا۔ تو وہ آدمی کہنے لگا کہ یہ گھر ویرانے میں بنا ہے اور آس پاس کا یہ سارا علاقہ جنات کا مسکن ہے، تو کئی بار وہ جنات ان گھروں میں آ جاتے ہیں، لیکن ہم نے ایک عالم کے ذریعے ان جنات کی حدود کو پیچھے والے کمرے تک کر دیا تھا۔ وہ جنات تب تک اس کمرے سے باہر نہیں آتے جب تک کوئی انہیں تنگ نہ کرے۔ چاہے رات میں جب آپ نے اس کمرے کا دروازہ کھولا اور اس کمرے میں روشنی کی تو وہ جنات اس سے پریشان ہو گئے، اس لیے وہ اتنے غصے میں تھے۔ اس کے بعد ان سب دوستوں نے ناشتہ کیا اور وہ اس آدمی کے ساتھ میکینک کے پاس چلے گئے۔ وہاں سے انہوں نے اپنی گاڑی کو ٹھیک کروایا اور اسی دن وہ ہنزا سے واپس اسلام آباد کی طرف نکل گئے۔
उम्मीद करता हूँ आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी, और अगर आप लोग हमारे साथ अपनी हॉरर स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करें, और अगर आप लोग तैयार हैं एक और हॉरर स्टोरी सुनने के लिए जो कि हमने डाउ हिल के बारे में बनाई है तो यहाँ पे क्लिक करें और इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। इससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे।